बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपने घर को कैसे छोड़ा, इतनी हिम्मत मुझ में कहाँ से आई, ये सिर्फ मेरा अल्लाह जानता है। मगर जैसे ही मैंने दहलीज पार की, बारिश थम गई, आसमान पर सितारे नज़र आने लगे और मैं कुदरत का इशारा समझ गया। आवाज़ आई कि मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, डर किस बात का। चुनांचे मेरे दिल की बातों की कहानी का किरदार कुछ यूं है। वो एक तूफ़ानी रात थी जब मेरे सामने सिर्फ दो रास्ते रखे गए, बीवी को छोड़ दो या घर से निकल जाओ। मैंने अपने फालिज़दा वालिद की तरफ देखा, जिनकी आंखें बेबसी के आंसू से तर थीं, मगर अपने बेटे के हौसले पर फ़ख्र था। उनके टिमटिमाते चेहरे और आँखों की चमक मुझे बता रही थी कि मर्द बनकर जियो, और मर्द अपनी शरीक हयात को अकेला नहीं छोड़ता। मेरी बीवी एक कोने में सहमी हुई खड़ी मेरी तरफ उदास नज़रों से देख रही थी। मैंने एक नज़र सब पर डाली, अपनी बीवी का हाथ पकड़ा और घर से निकल आया। मेरी जेब में सिर्फ 500 रुपये थे, मगर हौसला पहाड़ से भी ज़्यादा बुलंद था। यह हौसला उस रात मुझ में कहाँ से आ गया नहीं जानता, मगर इतना जानता हूँ कि उस रात मैं दुनिया की हर ताकत से टकरा सकता था। महरनिसा मुझे एक हादसे में मिली। शादी की रात पहली बार उसे देखा। शादी क्या थी, जिरगे का एक फ़ैसला था जो दो ख़ानदानों के बीच दुश्मनी को सुलह में बदलने के लिए दिया गया था। महरनिसा के भाई ने मेरे भाई को कत्ल कर दिया था। वो तो जेल चला गया, मगर दुश्मनी दोनों तरफ बन गई। आए रोज़ एक दूसरे पर घात लगाकर फायरिंग करना मामूल बन गया था। दोनों तरफ की ज़िंदगी अजीरन थी। जिरगा ने दोनों ख़ानदानों के बीच फैसला दिया कि कातिल के घर की लड़की मकतूल के घर के किसी लड़के से ब्याह दी जाए, और कुरा मेरे नाम निकला क्योंकि मैं सबसे छोटा था, 3rd ईयर का स्टूडेंट था। मेरे पास इनकार करने की या एहतजाज करने की कोई गुंजाइश न थी। दबे लहजे में एहतजाज किया भी, मगर मुझे सब ऐसे देख रहे थे जैसे मैं दुनिया का सबसे बेगैरत इंसान हूँ। घर में खुशियाँ मनाई जा रही थीं कि दुश्मन को मुंह की खानी पड़ रही है। उनकी औरत हमारे घर आएगी। अब वो सारी उम्र हमारे सामने आंख उठाकर बात नहीं कर सकते। जहालत और किसे कहते हैं, गैरत के नाम पर कत्ल करते हैं और सुलह के नाम पर औरतों को भेड़ बकरियों की तरह अना की भीड़ चढ़ा देते हैं। निकाह हुआ और मुझे उसके कमरे में भेज दिया गया। सादा से लिबास में एक गठड़ी नुमा सी लड़की चारपाई पर ख़ुद को चादर से पूरी तरह ढांप कर बैठी थी। अजीब सी कैफियत हो रही थी, जैसे ट्रांस में चल रहा हूँ। निकाह कैसे हुआ, मौलवी ने क्या कहा, मैंने क्या जवाब दिया, कुछ भी तो याद नहीं। दिल बुझा बुझा सा था। कोई खुशी, कोई उमंग, कोई जज्बा, कुछ भी मौजूद नहीं था। अब बेड पर बैठी इस गठड़ी को देखकर मज़ीद वहशत हो रही थी। यह क्या, मेरे सर मोड़ दिया गया। मैं एक तजस्सुस लिए उसके बेड पर एक कोने पर बैठ गया। मैंने गला गंगार कर पूछा, क्या नाम है तुम्हारा? और अचानक उसने चादर हटाकर मेरी तरफ देखा। उसके दोनों हाथ जुड़े हुए थे, चेहरा आंसुओं से पूरा तर था। उदास भरे लहजे में बोले जा रही थी, मुझे मत मारो, मैंने कुछ नहीं किया। बमुश्किल 16-17 साल की एक छुई मुई सी लाल सुर्ख अनार की तरह मासूम सी लड़की मेरे सामने बैठी रो रही थी। पता नहीं कितना रोई होगी, आवाज़ भी उसका साथ नहीं दे रही थी। मेरे दिल पर एक तीर सा लगा। दुख दर्द की एक लहर पूरे बदन में फैल गई। उसी वक़्त अपने
رسم و رواج سے سخت نفرت پیدا ہو گئی۔ میں جو کبھی فخر کرتا تھا اپنے خاندان کی جاؤ حشمت پر، خود سے گھن آنے لگی۔ میرے سامنے کوئی بھیڑ بکری نہیں، ایک جیتا جاگتا انسان تھا۔ اس کی بھی کوئی خواہشات ہوں گی، زندگی سے اس نے بھی بہت کچھ مانگا ہوگا۔ یہ کیا کہ دشمنی کی بھیٹ گائے بکری کی طرح بھگوان کے چرنوں میں بلی چڑھا دی گئی۔ وہ پوری طرح کانپ رہی تھی، خوف دہشت سے اس کے ہونٹ بالکل سفید ہو رہے تھے۔ میں اٹھا، پانی کا گلاس جو کہ ٹیبل پر پڑا تھا لا کے دیا اور وہ ایک ہی سانس میں پی گئی۔ تم کیوں ایسا سمجھ رہی ہو کہ میں تمہیں مار دوں گا؟ کیا میں تمہیں ایسا لگتا ہوں؟ اس نے سر کو ہلکا سا دائیں بائیں ہلایا مگر بولی کچھ نہیں، بس ڈری سہمی ہوئی ہرنی کی طرح میری طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ جو رحم اور ہمدردی کے جذبات تھے اچانک پیار میں بدل گئے۔ اس معصوم سی لڑکی پر مجھے بہت زیادہ پیار آیا۔ میں نے اسے کمبل اڑایا اور سلا دیا۔ وہ چپ چاپ لیٹی رہی مگر سو نہیں رہی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کیسے اس کا ڈر ختم کروں۔ وہ رات گزر گئی۔ صبح میں جلدی اٹھ کر باہر چلا گیا مگر مجھے معلوم تھا اس پر کیا گزرے گی سارا دن۔ میں پہلی بار سارا دن بے قرار رہا، کسی چیز میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ رہ کر اس معصوم سی لڑکی کا خیال آتا تھا کہ پتہ نہیں اس پر دن بھر کیا بیت رہی ہوگی۔ بس رات کا انتظار تھا۔ سارا دن مٹر گشت کر کے رات گھر آیا تو اسے کچن میں برتن مانجتے ہوئے پایا۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ رات وہ آئی تو اسے دیکھ کر دل پریشان سا ہو کر رہ گیا۔ وہ ایک دن میں مرجھا چکی تھی۔ اس رات اس سے بہت باتیں کیں، بہت معصوم تھی، بہت تسلیاں دیں، بہت سمجھایا۔ دن بھر کا حال پوچھا تو رو پڑی۔ مجھ پر حیرت کا پہاڑ ٹوٹ پڑا جب اس نے کہا کہ مجھے کھانا الگ دیا گیا، ساتھ نہیں بٹھایا۔ میں نے اس کے دوسرے دن ہی امی سے بات کی تو مجھے سب نے ایسے دیکھا جیسے میں مریخ سے آیا ہوں۔ امی نے کہا، جسے تم بیوی سمجھ رہے ہو یہ تمہاری بیوی نہیں ہے، یہ میرے بیٹے کے قاتل کی بہن ہے، اس سے ہمدردی کی ضرورت نہیں۔ کیا تمہارا خون سفید ہو گیا ہے؟ خبردار جو آئندہ اس کی حمایت کی۔ دن اسی طرح گزرتے گئے۔ کچھ مہینے بعد امی اور بھابھیوں کی طرف سے تکرار ہونے لگی کہ اسے طلاق دے کر فارغ کر دو، دشمن کے دل میں آخری کیر بھی پیوست کر دو، مگر میں نے انکار کر دیا۔ اور پھر وہ رات بھی آ گئی جب سارا گھرانہ ایک طرف کھڑا مجھے طلاق یا گھر چھوڑنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے گھر چھوڑ دیا۔ اتنی ہمت مجھ میں کہاں سے آئی یہ صرف میرا اللہ جانتا ہے، مگر جیسے ہی میں نے دہلیز پار کی بارش تھم گئی، آسمان پر ستارے نظر آنے لگے اور میں قدرت کا اشارہ سمجھ گیا کہ میں ہوں نا تمہارے ساتھ، ڈر کس بات کا۔ وہ چھوئی موئی سی لڑکی میرے ساتھ قدم سے قدم ملا کر اندھیری رات میں سنسان پگڈنڈیوں پر ایسے چل رہی تھی جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ میرے دماغ میں جھکڑ چل رہے تھے اور اسے دیکھا تو مصطفیٰ جگنو پکڑ کر دوپٹے میں قید کر رہی تھی۔ مجھے بے اختیار ہنسی آ گئی، ساری تکلیف، آنے والے اندیشے بھول گیا۔ میں نے کہا، پاگل تمہیں پتہ ہے ہم کہاں جا رہے ہیں؟ وہ میری طرف بے فکری سے لہجے میں دیکھ کر بولی، مجھے کیا کرنا ہے معلوم کر کے، تم ہو نا میرے ساتھ، مجھے ڈر نہیں لگتا کسی سے بھی۔ 20 سال گزر گئے ہیں اس بات کو، آج بھی میں سوچتا ہوں میں نے اپنے گھر کو کیسے چھوڑا تھا، اتنی ہمت مجھ میں کہاں سے آئی تھی، یہ صرف میرا اللہ جانتا ہے۔
کہانیاں، جنرل نالج، پہیلیاں اور اسلامک معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔